ملاحظہ کیجیے زنبیل نامہ کی 48ویں قسط مرثیہ از جناب میر انیس پیش کریں گے فواد خان۔ نمک خوان تکلم ہے فصاحت میری، ناطق بند ہیں سن سن کے بلاغت میری، رنگ اڑتے ہیں وہ رنگی ہے عبارت میری، شور جس کا ہے وہ دریا ہے طبیعت میری، درد سر ہوتا ہے بے رنگ نہ فریاد کریں، بلبلیں مجھ سے گلستاں کا سبق یاد کریں، ایک قطرے کو جو دوں پست تو قلزم کر دوں، بحر مواج فصاحت میں تلاطم کر دوں، ماہ کو مہر کروں ذروں کو انجم کر دوں، گنگ کو ماہر انداز تکلم کر دوں، عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں، صورت سرو ازل سے ہے سراپا موزوں، تباہ ہر ایک کی موزوں قد زیبا موزوں، نثر بے سجا نہیں نظم معلی موزوں، کہیں سکتا نہیں آ سکتا کجا نہ موزوں، تول لے عقل کی میزان میں جو فہمیدہ ہے، بات منہ سے جو نکلتی ہے وہ سنجیدہ ہے، اس ثنا خاں کے بزرگوں میں ہے کیا کیا مداح، جد اعلیٰ سے نہ ہوگا کوئی اعلیٰ مداح، باپ مداح کا مداح ہے دادا مداح، ام ذی قدر ثنا خانوں میں یکتا مداح، جو عنایات الہی سے ہوا نیک ہوا، نام بڑھتا گیا جب ایک کے بعد ایک ہوا، خلق میں مثل خلیق اور تھا خوشگو کوئی کب، نام لے دھولے زباں کوثر و تسنیم سے جب، بلبلے گلشن زہرا و علی عاشق رب، متبع مرثیہ گوئی میں ہوئے جس کے سب، ہو اگر ذہن میں جودت ہے کہ موزونی ہے، اس احاطے سے جو باہر ہے وہ بیرونی ہے، بھائی وہ مون سے خوش لہجہ و پاکیزہ خصال، جن کا سینہ گوہر علم سے ہے مالا مال، یہ فصاحت یہ بلاغت یہ سلاست یہ کمال، معجزہ گر نہ اسے کہیے تو ہے سحر حلال، اپنے موقع پہ جسے دیکھیے لاسانی ہے، لطف حضرت کا ہے یہ رحمت یزدانی ہے، کیوں نہ ہو بندہ موروثی مولا ہوں میں، قلزم رحمت معبود کا قطرہ ہوں میں، جس میں لاکھوں در و مرجاں ہیں وہ دریا ہوں میں، مدح خانے پہ سر حضرت زہرا ہوں میں، وصف جوہر کا کروں یا صفت ذات کروں، اپنے رتبے پہ نہ کیوں فخر و مباحات کروں، مبتدی ہوں مجھے توقیر عطا کر یا رب، مبتدی ہوں مجھے توقیر عطا کر یا رب، شوق مداحی شبیر عطا کر یا رب، سنگ ہو موم وہ تقریر عطا کر یا رب، نظم میں رونے کی تاثیر عطا کر یا رب، جد و آبا کے سوا اور کی تقلید نہ ہو، لفظ مغلق نہ ہو گنجلک نہ ہو تاقید نہ ہو، وہ مرقع ہو کہ دیکھیں جو اسے اہل شعور، ہر ورق میں کہیں سایہ نظر آئے کہیں نور، غل ہو یہ ہے کشش منہ قلم طرہ حور، صاف ہر رنگ سے ہو قدرت صانع کا ظہور، کوئی ناظر جو یہ نایاب نظیریں سمجھے، نقش ارجنگ کو کاواک لکیریں سمجھے، قلم فکر سے کھینچوں جو کسی بزم کا رنگ، شمع تصویر پہ گرنے لگیں آ کے پتنگ، صاف حیرت زدہ مانی ہو تو بہزاد ہو دنگ، خون برستا نظر آئے جو دکھا دوں صف جنگ، رزم ایسی ہو کہ دل سب کے پھڑک جائیں ابھی، بجلیاں تیغوں کی آنکھوں میں چمک جائیں ابھی، روزمرہ شرفا کا ہو سلاست ہو وہی، روزمرہ شرفا کا ہو سلاست ہو وہی، لب و لہجہ وہی سارا ہو متانت ہو وہی، سامعین جلد سمجھ لیں جسے صنعت ہو وہی، یعنی موقع ہو جہاں جس کا عبارت ہو وہی، لفظ بھی چست ہو مضمون بھی عالی ہووے، مرثیہ درد کی باتوں سے نہ خالی ہووے، ہے کجی عیب مگر حسن ہے ابرو کے لیے، ہے کجی عیب مگر حسن ہے ابرو کے لیے، سرما زیبا ہے فقط نرگس جادو کے لیے، تیرگی بد ہے مگر نیک ہے گیسو کے لیے، زیب ہے خالص سیاہ چہرہ گلرو کے لیے، داں داں کس کے فصاحت بکلام دارد، ہر سخن موقع ہو ہر نقطہ مقام دارد، بزم کا رنگ جدا رزم کا میدان ہے جدا، یہ چمن اور ہے زخموں کا گلستان ہے جدا، فہم کامل ہو تو ہر نامے کا عنواں ہے جدا، مختصر پڑھ کے رلا دینے کا ساما ہے جدا، دبدبا بھی ہو مصائب بھی ہو توصیف بھی ہو، دل بھی محظوظ ہو رقت بھی ہو تعریف بھی ہو، ماجرا
صبح شہادت کا بیاں کرتا ہوں، رنج و اندوہ مصیبت کا بیاں کرتا ہوں، تشنہ کاموں کی عبادت کا بیاں کرتا ہوں، جانثاروں کی اطاعت کا بیاں کرتا ہوں، جن کا ہمتا نہیں ایک مصاحب ایسا، ایسے بندے نہ کبھی ہوں گے نہ صاحب ایسا۔ صبح صادق کا ہوا چرخ پہ جس وقت ظہور، زمزمے کرنے لگے یاد الہی میں طیور، مثل خورشید برآمد ہوئے خیمے سے حضور، یک بیک پھیل گیا چار طرف دشت میں نور، شش جہت میں رخ مولا سے ظہور حق تھا، صبح کا ذکر ہے کیا چاند کا چہرہ فخ تھا۔ ٹھنڈی ٹھنڈی وہ ہوائیں وہ بیاباں وہ سحر، دم بدم جھومتے تھے وجد کے عالم میں شجر، اوس نے فرش زمرد پہ بچھائے تھے گوہر، لوٹی جاتی تھی لہکتے ہوئے سبزے پہ نظر، دشت سے جھوم کے جب باد صبا آتی تھی، صاف غنچوں کے چٹکنے کی صدا آتی تھی، بلبلوں کی وہ صدائیں وہ گلوں کی خوشبو، دل کو الجھاتے تھے سنبل کے وہ پرخم گیسو، فاختہ کہتی تھی شمشاد پہ یاہو یاہو، صرف سے آتی تھی قمری کی صدا کو کو کو، وقت تسبیح کا تھا عشق کا دم بھرتے تھے، اپنے محبوب کی سب حمد و ثنا کرتے تھے، آئے سجادہ اطاعت پہ امام دو جہاں، اس طرف طبل بجا یہاں ہوئی لشکر میں اذاں، وہ مصلی کے زباں جن کی حدیث و قرآن، وہ نمازیں کہ جو ایمان کے تنے پاک کی جاں، زاہد ایسے تھے کہ ممتاز تھے ابراروں میں، عابد ایسے تھے کہ سجدے کیے تلواروں میں، عرش اعظم کو بلاتی تھیں دعائیں ان کی، وجد کرتے تھے ملک سن کے صدائیں ان کی، وہ امامیں وہ قبائیں وہ ابائیں ان کی، حوریں لیتی تھیں بسد شوق بلائیں ان کی، ذکر خالق میں لب ان کے جو ہلے جاتے تھے، غنچے فردوس کے شادی سے کھلے جاتے تھے، کیا جوانان خوش اتوار تھے سبحان اللہ، کیا جوانان خوش اتوار تھے سبحان اللہ، کیا رفیقان وفادار تھے سبحان اللہ، صفدر و غازی و جرار تھے سبحان اللہ، زاہد و عابد و ابرار تھے سبحان اللہ، زن و فرزند سے فرقت ہوئی مسکن چھوڑا، مگر احمد کے نواسے کا نہ دامن چھوڑا، اللہ اللہ عجب فوج عجب غازی تھے، عجب اسوار تھے بے مثل عجب تازی تھے، لائق مدح و سزاوار سرفرازی تھے، گو بہت کم تھے پا آمادہ جاں بازی تھے، پیاس ایسی تھی کہ آ گئی جاں ہونٹوں پر، صابر ایسے تھے کہ پھیری نہ زباں ہونٹوں پر، زہد میں حضرت سلمہ کے برابر تھا کوئی، زہد میں حضرت سلمہ کے برابر تھا کوئی، دولت فقر و قناعت میں ابو ذر تھا کوئی، صدق گفتار میں عمار کا ہمسر تھا کوئی، حمزہ عصر کوئی مالک اشتر تھا کوئی، ہوں گے ایسے ہی محمد کے جو شیدا ہوں گے، پھر جہاد ایسا نہ ہوگا نہ وہ پیدا ہوں گے، گو مصیبت میں تلاطم میں تباہی میں رہے، سر کٹے پاؤں مگر راہ الہی میں رہے، یوں سرفراز وہ سب لشکر شاہی میں رہے، جس طرح تیغ دودم دست سپاہی میں رہے، اس مصیبت میں نہ پایا کبھی شاکی ان کو، آبرو ساقی کوثر نے عطا کی ان کو، وہ تخشو وہ تضرع وہ رکوع اور وہ سجود، وہ تخشع وہ تضرع وہ رکوع اور وہ سجود، وہ تذلل وہ دعائیں وہ قیام اور وہ قعود، یاد حق قلب میں سوکھے ہوئے ہونٹوں پہ درود، یہ دعا خالق اکبر سے کہ اے رب ودود، یوں لٹیں ہم کہ نہ آل اور نہ اولاد رہے، مگر احمد کے نواسے کا گھر آباد رہے، موم فولاد ہو آوازوں میں وہ سوز و گداز، اپنے معبود سے سجدوں میں عجب راز و نیاز، سر تو سجادوں پہ تھے عرش معلی پہ نماز، شیر دل منتخب دہر وہی دو ممتاز، چاند شرمندہ ہو چہرے متجلی ایسے، چاند شرمندہ ہو چہرے متجلی ایسے، نہ امام ایسا ہوا پھر نہ مصلی ایسے، جب فریضے کو ادا کر چکے وہ خوش کردار، کس کے کمروں کو بسد شوق لگائے ہتھیار، جلوہ فرما ہوئے گھوڑے پہ شہ عرش وقار، علم فوج کو عباس نے کھولا ایک بار، دشت میں نکھت فردوس سے بری آنے لگی، عرش تک اس کے پھریرے کی ہوا جانے لگی، لہر وہ سبز پھریرے کی وہ پنجے کی چمک، لہر وہ سبز پھریرے کی وہ پنجے کی چمک، شرم سے ابر میں چھپ جاتا تھا خورشید فلک،
کہتے تھے صلی اللہ، عرش پہ اٹھ اٹھ کے ملک، دنگ تھے سب وہ سما سے تھا سما تاب سمک، کہیے پستی اسے جو اوج ہما نے دیکھا، وہ سما پھر نہ کبھی ارض و سما نے دیکھا۔ اس طرح جب علم دل بر زہرا جائے، کس سے پھر مارکائے رزم میں ٹھہرا جائے، سانپ دشمن کی نہ کیوں چھاتی پہ لہرا جائے، لہر میں تاب فلک جس کا پھرہرا جائے، رفع شرق کو علم خیر بشر آیا تھا، سورہ نصر پہ فتح و ظفر آیا تھا، وہ علمدار کہ جو شیر الہی کا خلف، گوہر بحر وفا نیر دین در نجف، فخر حمزہ سے نمودار کا جعفر کا شرف، کس طرح چاند کہوں چاند میں ہے عیب کلف، کس نے پایا تھا جو تھا جاہو حشم ان کے لیے، یہ علم کے لیے تھے اور علم ان کے لیے، صرف شرمائے قد اس طرح کا قامت ایسی، صرف شرمائے قد اس طرح کا قامت ایسی، اسد اللہ کی تصویر تھے صورت ایسی، شیر ناروں سے دہل جاتے تھے سولت ایسی، جا کے پانی نہ پیا نہر پہ ہمت ایسی، جان جب تک تھی اطاعت میں رہے بھائی کی، تھے علمدار مگر پیاسوں کی سقائی کی، وہ بہشتی نے کیا جس کو وفا کہتے ہیں، سب انہیں عاشق شاہ شہداء کہتے ہیں، جو بہادر ہیں وہ شمشیر خدا کہتے ہیں، ان کو قبلہ تو انہیں قبلہ نما کہتے ہیں، عشق سردار و علمدار کا افسانہ ہے، وہ چراغ رہے دی ہے تو یہ پروانہ ہے، ایک طرف اکبر محروس جوان نایاب، کچھ تو بچپن تھا تو کچھ آمد ایام شباب، روشنی چہرے پہ ایسی کہ خجل ہو مہتاب، آنکھیں ایسی کہ رہا نرگس شہلا کو حجاب، جس نے ان گیسوؤں میں رخ کی ضیا کو دیکھا، جس نے ان گیسوؤں میں رخ کی ضیا کو دیکھا، شب معراج میں محبوب خدا کو دیکھا، اے خوشا حسن رخ یوسف کنعان حسن، اے خوشا حسن رخ یوسف کنعان حسن، راحت روح حسین ابن علی جان حسن، جس میں زور علی طبع میں احسان حسن، ہمتن خلق حسن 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 شان حسن، تن پہ کرتی تھی نزاکت سے گرانی پوشاک، کیا بھلی لگتی تھی بچپن میں شہانی پوشاک، اللہ اللہ اسد اللہ کے نواسوں کا جلال، چاند سے چہروں پہ بل کھائے ہوئے زلفوں کے بال، نیمچے کاندھے پہ رکھے ہوئے مانند ہلال، گرچہ بچپن تھا پر رستم کو سمجھتے تھے وہ زال، صف سے گھوڑوں کو بڑھا کر جو پلٹ جاتے تھے، مورچے لشکر کفار کے ہٹ جاتے تھے، آستینوں کو چڑھائے ہوئے آمادہ جنگ، وہی سارا اسد اللہ کا نقشہ وہی ڈھنگ، سرخ چہرے تھے کہ شیروں کا یہی ہوتا ہے ڈھنگ، ولولہ صف کے الٹنے کا لڑائی کی امنگ، جسم پر تیر چلے نیزہ خونخوار چلے، شوق اس کا تھا کہ جلدی کہیں تلوار چلے، یک بیک طبل بجا فوج میں گرجے بادل، کھوہ تھرائے زمیں ہل گئی گونجا جنگل، پھول ڈھالوں کے چمکنے لگے تلواروں کے پھل، مرنے والوں کو نظر آنے لگی شکل اجل، وہاں کے چاوش بڑھانے لگے دل لشکر کا، فوج اسلام میں نعرہ ہوا یا حیدر کا، شور میدانیوں میں تھا کہ دلیرو نکلو، نیزہ بازی کرو رہواروں کو پھیرو نکلو، نہر قابو میں ہے اب پیاسوں کو گھیرو نکلو، غازیوں سب سے بڑھو غول سے شیرو نکلو، رستم و داد وغادو کہ یہ دن داد کا ہے، سامنا حیدر کرار کی اولاد کا ہے، شور سادات میں تھا یا شہ مرداں مدد، کعبہ دین مدد قبلہ ایمان مدد، قوت بازو پیغمبر ذیشان مدد، دم تائید ہے اے فخر سلیمان مدد، تیسرا فاقہ ہے طاقت میں کمی ہے مولا، طلب قوت ثابت قدمی ہے مولا، پیاس میں حرف نہ شکوے کا زباں پر لائیں، سینہ صاف پہ فاقوں میں سنانے کھائیں، دل نہ تڑپے جو دم نزا نہ پانی پائیں، تیرے فرزند کی تائید کریں مر جائیں، لاش مقتل میں ہو لاش شہ دلگیر کے ساتھ، سر ہو نیزوں پہ سر حسرت شبیر کے ساتھ، سامنے بڑھ کے یکا یک صف کفار آئی، جھوم کر تیرا گھٹا تاروں پہ ایک بار آئی، روز روشن کے چھپانے کو شب تار آئی، تشنا کاموں کی طرف تیروں کی بوچھار آئی، ہنس کے منہ بھائی کا شاہ شہداء نے دیکھا، اپنے آقا کو بحسرت رفقا نے دیکھا،
عرض عباس نے کی جوش ہے جراروں کو، تیر سب کھاتے ہیں تولے ہوئے تلواروں کو، مہمانوں کا نہیں پاس ستمگاروں کو، مصلحت ہو تو رضا دیجئے غمخاروں کو، روسیاہوں کو ہٹا دیں کہ بڑھے آتے ہیں، ہم جو خاموش ہیں وہ منہ پہ چڑھے آتے ہیں۔ شہ نے فرمایا مجھے خود ہے شہادت منظور، نہ لڑائی کی ہوس ہے نہ شجاعت کا غرور، کبھی منظور نہ تھی جنگ پہ اب ہوں مجبور، خیر لڑ لو کہ ستاتے ہیں یہ بے جرم و قصور، ذبح کرنے کے لیے لشکر ناری آئے، کہیں جلدی میرے سر دینے کی باری آئے، حکم پانا تھا کہ شیروں نے اڑائے تازی، مثل شہباز گیا ایک کے بعد ایک غازی، واہری حرب خوشا ضرب زہ جاں بازی، اڑ گئے ہاتھ بڑھا جو پے دست اندازی، لوٹتے رن میں سر و جسم نظر آتے تھے، ایک حملے میں قدم فوج کے اٹھ جاتے تھے، جس پہ غصے میں گئے سید پہ شہباز گرا، یہ کماں کٹ کے گری وہ قدر انداز گرا، جب گرا خاک پہ گھوڑے سے تو ممتاز گرا، نہ اٹھا پھر کبھی جو تفرقہ پرداز گرا، ہاتھ منہ کٹ گئے سر اڑ گئے جی چھوٹ گئے، مورچے ہو گئے پامال پرے ٹوٹ گئے، بعد غیروں کے عزیزوں نے کیا عزم نبرد، سر کو نیوڑا کے بھرا سبت نبی نے دم سرد، ہوک اٹھتی تھی کبھی سینے میں دل میں کبھی درد، سرخ ہوتا تھا کبھی چاند سا چہرہ کبھی زرد، کوئی گل رو تو کوئی سرو سہی بالا تھا، وہ بچھڑنے لگے گودی میں جنہیں پالا تھا، زلفوں والا تھا کوئی کوئی مرادوں والا، کوئی بھائی کا پسر کوئی بہن کا پالا، چاند سا منہ جو کسی کا تھا تو گیسو حالا، کوئی قامت میں بہت کم کوئی قد میں بالا، نوجواں کون سا خوش رو و خوش انداز نہ تھا، کتنے ایسے تھے کہ سبزہ بھی آغاز نہ تھا، ہاتھ وہ بچوں کے اور چھوٹی سی وہ تلواریں، موم کر دیتی تھی فولاد کو جن کی دھاریں، آب ہو شیر کا زہرا وہ اگر للکاریں، بجلیاں کوند رہی ہیں کسے نیزے ماریں، کس بشاشت سے ہزاروں پہ دلیر آتے ہیں، بچے آتے ہیں کہ پپھرے ہوئے شیر آتے ہیں، یہی ہنگامہ رہا صبح سے تا وقت زوال، لاش پر لاش گری بھر گیا میدان قتال، مورچے سب تہو بالا تھے صفیں سب پامال، سرخ رو خلق سے اٹھے اسد اللہ کے لال، کھیت ایسے بھی کسی جنگ میں کم پڑتے ہیں، جو لڑا سب یہی سمجھے کہ علی لڑتے ہیں، قاسم و اکبر و عباس کا اللہ رے جہاد، غل ہر ایک ضرب پہ تھا اب ہوئی دنیا برباد، علماء کا تھا کہیں شور کہیں تھی فریاد، دے گئے خلق میں مردانگی و حرب کی داد، گو وہ دنیا میں نہیں عرش مقام ان کا ہے، آج تک عالم ایجاد میں نام ان کا ہے، دوپہر میں وہ چمن باد خزاں نے لوٹا، پتا پتا ہوا تاراج تو بوٹا بوٹا، باپ بیٹے سے چھٹا بھائی سے بھائی چھوٹا، ابن زہرا کی کمر جھک گئی بازو ٹوٹا، پھر نہ یاور نہ وہ جانباز نہ وہ شیدا تھے، ظہر کے وقت حسین ابن علی تنہا تھے، ساتھ جو کے بہادر تھے وطن سے آئے، سامنے سوتے تھے ریتی پہ سنانے کھائے، دھوپ میں پیاس سے مسلے گلے تر مرجھائے، مر گئے پر نہ غریبوں نے کفن تک پائے، دھوپ پڑتی تھی یہ دن چرخ نے دکھلایا تھا، نہ تو چادر تھی کسی لاش پہ نہ سایہ تھا، اس گھڑی شاہ پہ طاری تھا عجب رنج و ملال، زرد تھا رنگ تو آنکھیں تھی لہو رونے سے لال، کبھی بھائی کا علم تھا کبھی بیٹے کا خیال، کبھی دھڑکا تھا کہ لاشیں نہ کہیں ہوں پامال، کبھی بڑھتے تھے وغا کو کبھی رک جاتے تھے، سیدھے ہوتے تھے کبھی اور کبھی جھک جاتے تھے، بڑھ کے چلاتے تھے بے درد کہ اب آپ آئیں، جوہر تیغ شہنشاہ نجف دکھلائیں، مرنے والے نہیں جیتے جو سنانے کھائیں، کاٹ لیں آپ کا سر تن سے تو فرصت پائیں، پسر سعد سے وعدہ ہے صلہ لینے کا، حکم ہے خیمہ اقدس کے جلا دینے کا، شہ نے فرمایا کہ سر کاٹ لو حاضر ہوں میں، نہ تو لڑنے میں نہ مر جانے میں قاصر ہوں میں، فوج بھی اب نہیں بے یاور و ناصر ہوں میں، شہر و صحرا بھی تمہارا ہے مسافر ہوں میں، لوٹ لو پھونک دو تاراج کرو بہتر ہے، کلمہ گویو یہ تمہارے ہی نبی کا گھر ہے، کئی سیدانیاں خیمے میں ہیں پردے والی، جن کا رتبہ ہے زمانے میں ہر ایک پر حالی، اب نہ وارث ہے کوئی سر پہ نہ کوئی والی، ان کو دیجو کوئی رہ جائے جو خیمہ خالی، یہ نبی زادیاں بے پردہ نہ ہوویں جس میں، ایک گوشہ ہو کے سب بیٹھ کے روویں جس میں،
شہ کی ان باتوں کا آدھا نے دیا جو کہ جواب، گر لکھوں اس کو تو ہو جائے جگر سنگ کا آب۔ قلب تھرا گیا ہرگز نہ رہی ضبط کی تاب، دیکھ کر رہ گئے گردوں کو شہ عرش جناب۔ اشک خالی اسے کرتے ہیں جو دل بھر آئے، اشک خالی اسے کرتے ہیں جو دل بھر آئے، آپ رونے کے لیے خیمے کے در پر آئے۔ تھم کے چلائے کہ اے زینب و ام کلثوم، تم سے رخصت کو پھر آیا ہے حسین مظلوم۔ اب میرے قتل کے در پہ ہے یہ سب لشکر شوم، ہاں جگا دو اسے غش ہو جو سکینہ مغموم۔ نہیں ملتا جو زمانے سے گزر جاتا ہے، کہہ دو عابد سے کہ مرنے کو پدر جاتا ہے۔ یہ صدا سن کے حرم خیمے سے مضطر دوڑے، شہ کی آواز پہ سب بے کس و بے پر دوڑے۔ گر پڑی سر سے ردائیں تو کھلے سر دوڑے، بچے روتے ہوئے ماؤں کے برابر دوڑے۔ رو کے چلائی سکینہ شہ والا آؤ، میں تمہیں ڈھونڈتی ہوں دیر سے بابا آؤ۔ آؤ اچھے میرے بابا میں تمہارے واری، دیکھو تم بن ہے گلے تک میرے آنسو جاری۔ آج یہ کیا ہے کہ بھولے میری خاطرداری، ہاتھ پھیلا کے کہو آ میری بیٹی پیاری۔ منہ چھپانے کی ہے کیا وجہ نہ شرماؤ تم، اب میں پانی بھی نہ مانگوں گی چلے آؤ تم۔ دیکھ کر پردے سے کہنے لگی یہ زینب زار، ابن زہرا تیری مظلومی و غربت کے نثار۔ آؤ چادر سے کروں پاک میں چہرے کا غبار، شہ نے فرمایا بہن مر گئے سب مونس و یار۔ تم نے پالا تھا جسے ہم اسے رو آئے ہیں، علی اکبر سے جگر بند کو کھو آئے ہیں۔ منہ دکھائیں کسے سب سے ہے ندامت زینب، گھر میں آنے کی نہیں بھائی کو مہلت زینب۔ کھینچ لائی ہے سکینہ کی محبت زینب، بھائی جاتا ہے دکھا دو ہمیں صورت زینب۔ نہ تو سر کھولو نہ منہ پیٹو نہ فریاد کرو، بھول جاؤ ہمیں اللہ کو اب یاد کرو۔ صبر سے خوش ہے خدا ہے میری غمخوار بہن، سہل ہو جاتا ہے جو ہوتا ہے دشوار بہن۔ اپنی ماں کا ہے طرز تمہیں درکار بہن، پھر میں کہتا ہوں سکینہ سے خبردار بہن۔ ناز پرور ہے میرے بعد علم اس پہ نہ ہو، بندے کانوں سے اتارو کہ ستم اس پہ نہ ہو۔ کہیو عابد سے یہ پیغام میرا بعد سلام، غشت تم پھر گئے دروازے تلک آ کے امام۔ قید میں پھنس کے نہ گھبرائیو اے گل اندام، کاٹیو صبر رضا سے سفر کوفہ و شام۔ ناؤ مجدار میں ہے شور طلا تم جانو، نہ خدا جاتا ہے گھر جانے اب اور تم جانو۔ کہہ کے یہ باغ پھر آئی طرف لشکر شام، پڑ گیا خیمہ ناموس نبی میں کہرام۔ رن میں گھوڑے کو اڑاتے ہوئے آئے جو امام، روب سے فوج کے دل ہل گئے کانپے اندام۔ سر جھکے ان کے جو کامل تھے زباں دانی میں، اڑ گئے ہوش فصیحوں کے رجز خانی میں۔ تھا یہ نعرہ کہ محمد کا نواسا ہوں میں، مجھ کو پہچانو کہ خالق کا شناسا ہوں میں۔ زخمی ہونے سے نہ مرنے سے ہراساں ہوں میں، تیسرا دن ہے یہ گرمی میں کہ پیاسا ہوں میں۔ چین کیا چیز ہے آرام کسے کہتے ہیں، اس پہ شکوہ نہیں کچھ صبر اسے کہتے ہیں۔ اس کا پیارا ہوں جو ہے ساقی حوض کوثر، اس کا بیٹا ہوں جو ہے فاتح باب خیبر۔ اس کا فرزند ہوں کی جس نے مہم بدر کی سر، اس کا دلبر ہوں میں دی جس کو نبی نے دختر۔ صاحب تخت ہوئے تیغ ملی تاج ملا، دوش احمد پہ انہیں رتبہ معراج ملا۔ وہ علی حق نے جسے عرش سے بھیجی شمشیر، وہ علی جس کا دو عالم میں نہیں کوئی نظیر۔ وہ علی جو ہوا احمد کا وسیع روز غدیر، وہ علی جس کی رسولوں سے فزوں ہے توقیر۔ وہ علی سب سے زیادہ ہے عبادت جس کی، وہ علی گھر میں خدا کے ہے ولادت جس کی۔ بے وطن ہوں نہ مسافر کو ستاؤ للہ، قتل کیوں کرتے ہو تم کون سا میرا ہے گناہ۔ اب نہ یاور ہے کوئی ساتھ نہ لشکر نہ سپاہ، تم کو لازم ہے غریبوں پہ ترحم کی نگاہ۔ ہاتھ آئے گا نہ انعام نہ زر پاؤ گے، یاد رکھو میرا سر کاٹ کے پچھتاؤ گے۔ نہ بھی ختم ہوئی تھی یہ مسلسل تقریر، حجت اللہ کے فرزند پہ چلنے لگے تیر۔ چوم کر تیغ کے قبضے کو پکارے شبیر، لو خبردار چمکتی ہے علی کی شمشیر۔ پسرے فاتح صفین و حنین آتا ہے، لو صفیں باندھ کے روکو تو حسین آتا ہے۔
لو کھینچی تیغ دو سر فوج پہ آفت آئی، لو ہلا قائمہ عرش قیامت آئی، فتح تسلیم کو آداب کو نصرت آئی، فخر سے غاشیہ برداری کو شوقت آئی، چوم لوں پاؤں جلالس تگودو میں آیا، ہاتھ جوڑے ہوئے اقبال جلو میں آیا، آپ سیدھے جو ہوئے رخش نے بدلے تیور، دونوں آنکھیں ابل آئیں کہ ڈرے بانی شر، تھوتنی مل گئی سینے سے کیا دم کو چمر، مثل طاؤس اڑا گاہ ادھر گاہ ادھر، دم بدم گرد نسیم سحری پھرتی تھی، جھوم کر پھرتا تھا گھوڑا کہ پری پھرتی تھی، ابر ڈھالوں کا اٹھا تیغ دو پیکر چمکی، برق چھٹتی ہے یہ چمکی تو برابر چمکی، سوئے پستی کبھی کوندی کبھی سر پر چمکی، کبھی انبوہ کے اندر کبھی باہر چمکی، جس طرف آئی وہ ناگن اسے ڈستے دیکھا، میہ سروں کا صف دشمن میں برستے دیکھا، دھار ایسی کہ رواں ہوتا ہے دھارا جیسے، گھاٹ وہ گھاٹ کے دریا کا کنارہ جیسے، چمک ایسی کہ حسینوں کا اشارہ جیسے، روشنی وہ کہ گرے ٹوٹ کے تارا جیسے، کوندنا برق کا شمشیر کی زو میں دیکھا، کبھی ایسا نہیں دم خم مہ نو میں دیکھا، ایک اشارے میں برابر کوئی دو تھا کوئی چار، نہ پیادہ کوئی بچتا تھا نہ پیدل نہ سوار، برق گرتی تھی کہ چلتی تھی صفوں پر تلوار، غضب اللہ علیہم کے عیاں تھے آثار، موت ہر غول کو برباد کیے جاتی تھی، آگ گھیرے ہوئے دوزخ میں لیے جاتی تھی، تیغیں آری ہوئیں ڈھالوں کے ہوئے پر کالے، بند سب بھول گئے خوف سے بھالوں والے، جو بڑے ہاتھ سرے دست قلم کر ڈالے، تیغ کہتی تھی یہ سب ہیں میرے دیکھے بھالے، صف پہ صف باندھ کے نیزوں کو ابس تولے ہیں، ایسے عقدے میرے ناخن نے بہت کھولے ہیں، جب کبھی جائزہ فوج ستم لیتی ہوں، موت سے رحم نہ کرنے کی قسم لیتی ہوں، دو زبانوں سے صدا کار قلم لیتی ہوں، چہرے کٹ چکتے ہیں لشکر کے تو دم لیتی ہوں، برطرف ہو کے عدم کے سفری ہوتے ہیں، تب لقیں کٹتی ہیں چہرے نظری ہوتے ہیں، وہ برش وہ چمک اس کی وہ صفائی اس کی، کسی تلوار نے تیزی نہیں پائی اس کی، جس کی گردن سے وہ گزری یا جلائی اس کی، اس کا بازو جو اڑایا تو کلائی اس کی، صورت مرگ کسی نے بھی نہ آتے دیکھا، سر پہ چمکی تو کمر سے اسے جاتے دیکھا، کبھی ڈھالوں پہ گری اور کبھی تلواروں پر، پیدلوں پر کبھی آئی کبھی اسواروں پر، کبھی ترکش پہ رکھا منہ کبھی سوفاروں پر، کبھی سر کاٹ کے آ پہنچی کماداروں پر، گر کے اس غول سے اٹھی تو اس انبوہ میں تھی، کبھی دریا میں کبھی بر میں کبھی کوہ میں تھی، کبھی چہرہ کبھی شانہ کبھی پیکر کاٹا، کبھی در آئی جگر میں تو کبھی سر کاٹا، کبھی مغفر کبھی جوشن کبھی بختر کاٹا، تول میں راکب و مرکب کو برابر کاٹا، برش تیغ کا غل قاف سے تاقاف رہا، پی گئی خون ہزاروں کا پمو صاف رہا، نہ رکی خود پہ وہ اور نہ سر پر ٹھہری، نہ کسی تیغ پہ دم بھر نہ سپر پر ٹھہری، نہ جبیں پر نہ گلے پر نہ جگر پر ٹھہری، کاٹ کر زیں کو نہ گھوڑے کی کمر پر ٹھہری، جان گھبرا کے تنے دشمن دیں سے نکلی، ہاتھ بھر ڈھوپ کے تلوار زمیں سے نکلی، کٹ گئی تیغ تلے جب صف دشمن آئی، یک بیک فصل فراق سر و گردن آئی، بگڑی اس طرح لڑائی کہ نہ کچھ بنائی، تیغ کیا آئی کہ اڑتی ہوئی ناگن آئی، غل تھا بھاگو کہ یہ ہنگام ٹھہرنے کا نہیں، زہر اس کا جو چڑھے گا تو اترنے کا نہیں، وہ چمک اس کی سروں کا وہ برسنا ہر سو، گھاٹ سے تیغ کے ایک حشر بپا تھا لب جو، آب میں صورت آتش تھی جلا دینے کی خو، اور دم بڑھتا تھا پیتی تھی جو آدھا کا لہو، کبھی جوشن تو کبھی صدر کشادہ کاٹا، جب چلی ضربت سابق سے زیادہ کاٹا، تن تنہا شہیدی لاکھ سواروں سے لڑے، بے سپر برچھیوں والوں کی قطاروں سے لڑے، صورت شیر خدا ظلم شعاروں سے لڑے، دو سے ایک لڑ نہیں سکتا یہ ہزاروں سے لڑے، گر ہو غالب تو ہزاروں پہ وہی غالب ہو جو دل و جان علی ابن ابی طالب ہو، تیسرے فاقے میں یہ جنگ یہ حملے یہ جلال، پیاس وہ پیاس کے نیلم تھے سراسر لب لال، دھوپ وہ دھوپ کے سوکھے ہوئے تھے تازہ نہال، لو وہ لو جس کی حرارت سے پگھلے تھے جبال، سنگریزوں میں تب و تاب تھی انگاروں کی، سر پہ یا دھوپ تھی یا چھاؤں تھی تلواروں کی، شیر سے تھے کبھی جنگل میں ترائی میں کبھی، شیر سے تھے کبھی جنگل میں ترائی میں کبھی،
ڈھال کو چہرے پہ روکا نہ لڑائی میں کبھی، تیغ حیدر نے کمی کی نہ صفائی میں کبھی، فرق آیا نہ سر و تن کی جدائی میں کبھی، کسی ابرو کبھی ایسا نہ اشارہ دیکھا جس پہ ایک بار چلی اس کو دوبارہ دیکھا۔ آنکھ وہ آنکھ کے شیروں کی جلالت جس میں، رخش وہ رخش کے سب برق کی سرعت جس میں، تیغ وہ تیغ عیاں موت کی صورت جس میں، ہاتھ وہ ہاتھ ید اللہ کی طاقت جس میں، روک لے وار جگر کیا کسی بے پیر کا تھا، زور وہ جس میں اثر فاطمہ کے شیر کا تھا۔ تن تنہا کی وغا لشکر کیں سے پوچھو، جنگ میں پیاس کا صدمہ شہیدی سے پوچھو، زلزلہ دشت پرافت کا زمیں سے پوچھو، برش تیغ دو سر روح امی سے پوچھو، باپ اس فوج میں تنہا پسر اس لشکر میں، کربلا میں یہ تلاطم ہوا یا خیبر میں۔ اسد اللہ کے صدقے شہ والا کے نثار، وہی حملے تھے وہی زور وہی تھی تلوار، فتح حیدر نے کیا جنگ میں خیبر کا حصار، مورچے فوج کے حضرت نے بھی توڑے کئی بار، کیوں نہ ہو احمد مرسل کے نواسے تھے حسین، فرق اتنا تھا کہ 2 روز کے پیاسے تھے حسین۔ ہر طرف فوج میں غل تھا کہ دہائی مولا، ہم نے دیکھی تیرے ہاتھوں کی صفائی مولا، علما خوب سزا جنگ کی پائی مولا، آپ کرتے ہیں بروں سے بھی بھلائی مولا، ہاتھ ہم باندھتے ہیں پھینک کے شمشیروں کو، بخشیے امت نااہل کی تقصیروں کو۔ آئی ہاتف کی یہ آواز کہ اے عرش مقام، یہ وغا تیسرے فاقے میں بشر کا نہیں کام، اے محمد کے جگر بند امام ابن امام، لوح محفوظ پہ مرقوم ہے صابر تیرا نام، اب نہیں حکم لعینوں سے وغا کرنے کا، ہاں یہی وقت ہے وعدے کے وفا کرنے کا۔ آج ہے 8 بہشتوں کی نئی تیاری، نخل سرسبز ہیں فردوس میں نہریں جاری، شب سے حوریں ہیں مکلل بجواہر ساری، خانہ دوست میں ہے دوست کی مہمانداری، پیشوائی کو رسول الثقلین آتے ہیں، عرش تک شور یہی ہے کہ حسین آتے ہیں۔ تھم گئے سن کے یہ آواز شہ جن و بشر، روک کر تیغ کو فرمایا کہ حاضر ہے یہ سر، عید ہو جلد اگر ذبح کریں بانی شر، شمر ازلم ہے کدھر کھینچ کے آئے خنجر، ہے وہ عاشق جو فدا ہونے کو موجود رہے، بس میری فتح یہی ہے کہ وہ خوشنود رہے۔ کہہ کے یہ میان میں مولا نے رکھی تیغ دو دم، ہاتھ اٹھا کر یہ اشارہ کیا گھوڑے کو کہ تھم، رہ گیا سر کو ہلا کر فرس سے تیز قدم، 4 جانب سے مسافر پہ چلے تیر ستم، فوج یوں گرد تھی جیسے گلے تر خاروں میں، چھپ گئے سبط نبی ظلم کی تلواروں میں، پہلے تیروں سے کماداروں نے چھاتی چھانی، نیزے پہلو پہ لگاتے تھے ستم کے بانی، سر پہ تلواریں چلی زخمی ہوئی پیشانی، خون سے تر ہو گیا حضرت کا رخ نورانی، جسم سب چور تھا ٹکڑے تھے زرا جامے کے، پیچ کٹ کٹ کے کھلے جاتے تھے امامے کے، برچھیاں مارتے تھے گھاٹ پہ جو تھے پہرے، کس طرف جائے کہاں تیغوں میں بے کس ٹھہرے، 1000 اور کئی 100 زخم تھے تن پر گہرے، دیکھنے والوں کے ہو جاتے تھے پانی زہرے، خون میں ڈوبا ہوا وہ مصحف رخسارا تھا، جز ہر ایک تن شبیر کا سپارہ تھا، ہاک سے باغ جتا تھی تو رکابوں سے قدم، غش میں سیدھے کبھی ہوتے تھے فرس پر کبھی خم، بہتے تھے پہلوؤں سے خون کے دڑیڑے پہ ہم، کوئی بے کس کا مددگار نہ تھا ہائے ستم، مارے تلواروں کے مہلت تھی نہ دم لینے کی، کوششیں ہوتی تھیں کعبے کو گرا دینے کی، دشت سے آتی تھی زہرا کی صدا ہائے حسین، میرے بے کس میرے بے بس میرے دکھ پائے حسین، در سے چلاتی تھی زینب میرے ماں جائے حسین، کون تیغوں سے بچا کر تجھے لے آئے حسین، فاطمہ رو رہی ہیں ہاتھ سے پہلو تھامے، حکم گر ہو تو بہن دوڑ کے بازو تھامے، ہائے سید تیرا تن اور ستم کے بھالے، کس کو چلاؤں کہ جیتے نہیں مرنے والے، اس پہ یہ ظلم دکھوں سے جسے زہرا پالے، کون سر سے تیری تلواروں کی آفت ٹالے، کون فریاد سنے بے سر و سامانوں کی، یا تو بستی بھی نہیں کوئی مسلمانوں کی، نہ رہا جب کہ ٹھہرنے کا فرض پر یارا، گر پڑا خاک پہ وہ عرش خدا کا تارا، غش سے کچھ دیر میں اٹھا جو علی کا پیارا، نیزہ سینے پہ سنان ابن انس نے مارا، وہاں تو نیزے کی انی پشت سے باہر نکلی، یا بہن خیمے کی ڈیوڑی سے کھلے سر نکلی،
کھینچ کر سینے سے نیزہ جو بڑھا دشمن دین، جھک کے حضرت نے رکھی خاک پہ سجدے میں جبیں، تیز کرتا ہوا خنجر کو بڑھا شمر لئیں، آسماں ہل گیا تھرا گئی مقتل کی زمین، کیا کہوں تیغ کو کس طرح گلے پر رکھا، پاؤں قرآن پہ رکھا حلق پہ خنجر رکھا، ڈھانپ کر ہاتھوں سے منہ بنت علی چلائی، ذبح ہوتے ہو میرے سامنے ہے بھائی، ضرب اول تھی کہ تکبیر کی آواز آئی، گر پڑی خاک پہ غش کھا کے علی کی جائی، اٹھ کے دوڑی تو یہ ہنگامہ محشر دیکھا، منہ جو کھولا تو سرے شہ کو سنا پر دیکھا، رو کے چلائی کہ ہے میرے مظلوم حسین، فوج آدھا میں تیرے قتل کی ہے دھوم حسین، کچھ مجھے آنکھوں سے ہوتا نہیں معلوم حسین، ہائے میں رہ گئی دیدار سے محروم حسین، مڑ کے دیکھو کہ مصیبت میں پڑی ہوں بھائی، ننگے سر بلوے آدھا میں کھڑی ہوں بھائی، بس انیس آگے نہ لکھ زینب ناشاد کے بین، قتل ہو جانے پہ بھی دھوپ تھی اور لاش حسین، قبر میں بھی نہ ملا احمد مختار کو چین، گھر جلا قید ہوئی آل رسول الثقلین، کتنے گھر شاہ کے مر جانے سے برباد ہوئے، لٹ گئے یوں کہ نہ سادات پھر آباد